فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرُ فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا ائْتِنَا بِعَذَابِ اللَّهِ إِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ قال رب انصرني على القوم المفسدين ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم زرعا وذاق بهم زرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركناها منها آية بينة لقوم يعقلون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين سورہ عنکبوت ہمارے ذیل مطالعہ ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ مبارکہ کا شان نزول وہ شدید ترین حالات ہیں جو مسلمانوں پر اس وقت طاری ہو چکے تھے مشرکین مکہ کی شدید مخالفت جس کے رد عمل میں پرسیکیوشن ہے تشدد ہے تعذیب ہے اور اسی دوران پھر مسلمانوں کی ایک جماعت
غالباً 72 افراد پر مشتمل تھی کہ جو ہجرت حبشہ کر گئی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ارادہ کیا تھا ہجرت کرنے کا، لیکن یہ کہ بعد میں پھر اپنے اس ارادے کو ملتوی کر دیا۔ بہرحال یہ حالات تھے کہ جن میں یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی، لہذا اس میں آپ کو خاص طور پر وہ انداز بڑا نمایاں ملتا ہے کہ اگر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مجرد اس بات کے کہہ دینے پر کہ وہ اللہ پر ایمان لے آئے انہیں چھوڑ دیا جائے گا، جنت ان کا حق بن جائے گا، یہ بات نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم انہیں آزمائش کی بھٹیوں میں سے گزاریں گے۔ جیسا کہ وہ آیہ مبارکہ ہم نے بالکل آغاز ہی میں پڑھی تھی، یہ ہماری سنت رہی ہے کہ ہم لازماً فتنے میں مبتلا کرتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ معاملہ ایسا ہے کہ جس میں پہلی اقوام جن پر کی طرف اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا وہ بھی اس سے مستثنا نہیں تھے، شدید ترین مخالفت ہوئی ہے ان لوگوں کی، ان کے ساتھ بڑا تشدد ہوا ہے، انہیں مجبور کر دیا گیا اپنے وطنوں کو خیر باد کہنے کے لیے، اور یہی معاملہ جب کہ یہ آیات نازل ہو رہی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ایمان لا چکے تھے، تقریباً وہی ریپلیکا ہے کہ جو آپ کو ان حالات میں نظر آ رہا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام سے ذکر شروع ہوا تھا دوسرا رکوع، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہوا، پھر اسی دوران میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا ذکر، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر، حضرت یعقوب علیہ السلام کا ذکر، اب جو بات چل رہی تھی حضرت ابراہیم کے تسلسل میں حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ مکی صورتوں میں یہ تمام جو انباء الرسل ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن قوموں کی طرف اپنے رسولوں کو بھیجا تو ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، اللہ کا عذاب اگر ان پر نازل ہوا تو معاذ اللہ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے، بلکہ یہ کہ وہ اتمام حجت فرما دیتا ہے، اپنے نبی اور رسول کے ذریعے جو حق بات ہے ان تک پہنچا دیتا ہے اور پھر انہیں مہلت دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہوا معاملہ کہ جیسے ہی کسی نبی یا رسول نے کوئی دعوت دی ہو اور قوم نے مخالفت کی ہو فوراً عذاب آ گیا، بلکہ قرآن حکیم میں تو یہ موجود ہے کہ ہم انہیں مہلت دیتے ہیں، ہم انہیں گویا کہ تھوڑی ڈھیل دیتے ہیں، دیکھتے ہیں کس حد تک مخالفت کرتے ہیں یا آگے جاتے ہیں، جب پوائنٹ آف نو ریٹرن تک بات پہنچ چکی ہوتی ہے، اور اکثر و بیشتر وہ نبی یا رسول، خاص طور پر رسول کا معاملہ اس لیے کہ جن قوموں کی طرف اللہ نے رسولوں کو بھیجا عذاب انہیں پر آیا، انبیاء کو تو اللہ کے رستے میں شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا، لیکن رسولوں کا معاملہ بالکل مستثنا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا معاملہ دیکھ لیجئے، وہ عذاب آیا کہ اس وقت تک رہتی دنیا میں سوائے وہ لوگ کے جو ایمان لے آئے تھے حضرت نوح علیہ السلام کے پر، ان کے علاوہ کسی کو نہیں بچایا گیا، پوری گویا کہ انسانیت ہلاک ہو گئی۔ اس کے بعد پھر یہ کہ قوم عاد ہے، پھر یہ کہ حضرت ہود علیہ السلام بھیجے گئے، پھر یہ کہ سمود کی قوم ہے، قوم شعیب ہے، ان تمام رسولوں کا معاملہ مکی صورتوں کے اندر بڑی تفصیل سے آ رہا ہے، وہ جگہ آپ کو ان مکی صورتوں میں اس کا حوالہ بھی ملے گا۔ اب آئیے ان آیات کی طرف کہ جو آج ہمیں پڑھنی ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر یہاں ہو رہا ہے، وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جان لیجئے، یہ فلسطین کے شہر کے رہنے والے تھے جسے ہیبرون کہتے ہیں، آج ہیبرون کا نام بھی جو ہے وہ زبان پر ہے، موجود ہے، لوگ جانتے ہیں، لیکن یہ کہ اس کے بعد اس کا نام الخلیل ہو گیا تھا، وہ شاید اس نسبت سے بھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے خلیل اللہ قرار دیا، تو الخلیل کی وہ بستی تھی جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام رہتے تھے، اس کے کافی شمال مشرق میں جا کر وہ بستیاں تھیں جہاں حضرت لوط علیہ السلام آباد، حضرت لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے ہیں، اور پھر جب یہ ایمان لے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر تو حضرت ابراہیم نے پھر ان کو جو ہے بھیجا ہے سدوم اور عمورہ کی بستیوں کی طرف، جو گویا کہ ہیبرون سے تقریباً آپ یہ سمجھیے کہ شمال مشرق میں پیچھے کی طرف اور اوپر کی طرف واقع تھی، اور اس وقت وہاں کسی قسم کا کوئی سمندر یا بحر یا کوئی بہت بڑا پانی کا ذخیرہ موجود نہیں تھا، یہ تو جب اللہ تعالیٰ کا عذاب اس قوم پر آیا جس کا ذکر آگے آ جائے گا، اور پھر ان بستیوں کو آسمان پر بہت بلندی پر لے جا کر پٹخ دیا گیا تو زمین میں دھس گئی، اور اب جو سائنسی تحقیق ہے وہ بھی اس جانب اشارہ کر رہی ہے کہ جس جگہ اس وقت بحر مردار موجود ہے اس کے جنوب میں وہ بستیاں جو ہیں ان کے آثار اب بھی زیر آب موجود ہیں، گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو یہ کہا گیا کہ تمہارے لیے اس قوم کی جو مساکن تھے اس میں بھی نشانیاں ہیں، اور جب تم جاتے ہو شام کے سفر کے لیے تو بحر مردار کے قریب سے گزرتے ہو تو وہاں وہ بستیاں موجود ہیں، مدفون ہیں، دفن تو عام طور پر اسے کہا جاتا ہے جو زمین میں دفن کر دیا گیا، لیکن یہ سمندر میں دفن کر دی گئی، اور اس کے بعد پھر وہ چونکہ علاقہ نشیب میں تھا اور یہ بستیاں جو ہے بلندی سے لے جا کر جب اللہ تعالیٰ نے پٹخا ہے تو زمین میں بہت گہری دھس گئی، اور پھر وہاں زمین کا پانی جو ہے وہ نکلا ہے، اور آج وہاں بحر مردار موجود ہے، ڈیڈ سی کے نام سے جسے سب لوگ جانتے ہیں،
اور اب جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ تحقیق بہرحال یہ باتیں اب سامنے آ رہی ہیں کہ اس کے بحر مردار کا جو جنوبی حصہ ہے اس میں کچھ بستیوں کے آثار زیر آب جو ہے تہ میں موجود ہیں، اور گمان غالب نہیں یقین ہے اس بات کا کہ یہ وہی بستیاں تھیں جن پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تھا۔ حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر اب شروع ہو رہا ہے۔ وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، حضرت لوط علیہ السلام کا معاملہ جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا، انکم لتاتون الفاحشۃ ما سبقکم بها من احد من العالمین، کہ تم تو اس بے حیائی اور فحش کے کام کے اندر مبتلا ہو، اس میں ملوث ہو کہ جو تم سے پہلے جہان والوں میں سے کسی نے نہیں کیا تھا۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جس خباثت کے اندر یہ قوم جو ہے وہ اس وقت ملوث تھی، معلوم ہوتا ہے قرآن حکیم، اگرچہ اس بات کا پورا امکان موجود ہے کہ اکا دکا اس طرح کے معاملات پہلی قوموں میں بھی ہوتے رہے ہوں گے، اس لیے کہ انسان کے اندر اللہ نے جو جذبہ رکھا ہے اگر وہ پرورٹ ہو جائے، مسخ ہو جائے، تو وہ اپنے لیے پھر گندی راہیں جو ہے وہ تلاش کر لیتا ہے۔ تو عین ممکن ہے، اس بات کا امکان پورا موجود ہے کہ یہ افعال ہوتے ہوں، لیکن یہ کہ بہرحال فی نادی کو ملمن کر کے جو الفاظ آ رہے ہیں، بڑی بڑی مجلسوں کا انعقاد کیا جائے اور ایک دوسرے کے سامنے، جیسا کہ سورہ نمل ہم نے پڑھی تھی اس میں الفاظ تھے، اتاتون الفاحشۃ وانتم تبصرون، اس درجے بے حیائی اور اس درجے بے غیرتی کہ جس کا آدمی تصور نہیں کر سکتا کہ فحش وہ کام کی جو انتہائی گندا ہے اور وہ ایک دوسرے کی نگاہوں کے سامنے کرتے ہو، انتم تبصرون، اپنی نگاہوں سے تم دیکھ رہے ہوتے ہو۔ تو یہ معاملہ جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ اس قوم سے اس کا آغاز ہوا اور وہ اب بھی چل رہا ہے، بڑے بڑے کلبز جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا وہ موجود ہیں، یہاں پاکستان میں موجود ہیں۔ آپ میرے خیال ہے نیٹ کے اوپر جا کے وہ جو کوئی الفابیٹس ہوتے ہیں اس میں سے کسی کو ٹائپ کرے تو آپ کو پورے پورے ایڈریسز اور پورے پورے فون نمبر کراچی کی آبادیوں میں، اور پھر یہ کہ یہاں اسلام آباد میں، لاہور میں، آپ کو وہ تمام جو ہے ٹھکانے مل جائیں گے۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہ شیطانی عمل جو ہے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم میں جو تھا، جو اس وقت پھر گویا کہ بڑی بڑی مجلسوں کا انعقاد کیا کرتے تھے، اس کا تسلسل جاری ہے، ہر قوم میں یہ موجود رہا ہے۔ اور یہ دور جو ہے اس حوالے سے تو فحش اور بے حیائی کے جو ہے وہ معراج پر ہے، اور اس میں یہ چیزیں اب زبان زد عام ہیں، اب کوئی شے جو ہے وہ پوشیدہ نہیں ہے۔ تو ما سبقکم بها من احد من العالمین، کہ جس کا ارتکاب یا جس فعل میں ملوث نہیں ہوئے تھے تم سے پہلے ان جہان والوں میں سے کوئی بھی، اینکم لتاتون الرجال وتقطعون السبیل، کہ تم وہ لوگ ہو کہ جو لوگوں کی طرف رغبت کرتے ہو، اللہ تعالیٰ نے ایک جذبہ رکھا ہے تو وہ بقاء نسل کے لیے رکھا، اس کے لیے جائز رستہ متعین کر دیا، لیکن جب یہ جذبہ پرورٹ ہو جاتا ہے تو اس میں پھر انسان اس درجے جسے آپ کہیے بہیمیت تک اتر آتا ہے کہ جس کا انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور اسی کی ایک شکل یہ ہے کہ انکم لتاتون الرجال، کہ تم جو ہے وہ مردوں کی طرف یا یہ کہ لڑکوں کی طرف جو ہے تمہاری رغبت ہے، وہ تقطعون السبیل، اور پھر رستے کو تم قطع کرتے ہو۔ اس کے دو مفہوم ہمارے ہم مفسرین نے بیان کیے ہیں کہ اس قوم کے اندر یہ جو وارداتیں کرنا اور راہزنی کرنا اور نقب لگا لینا یا رستوں کے اندر گھات لگا کر بیٹھ جانا اور قافلوں کو لوٹنا، اس قوم میں بھی موجود تھا، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں بھی موجود تھا۔ ایک تو مراد یہ ہے گویا کہ یہ غارت گری اور لوٹ مار اور چوری چکاری اور گھات لگانا اور لوگوں کو اغوا کر کے لے جانا، لیکن دوسرا مفہوم یہ بھی لیا گیا ہے کہ یہاں اپنے اسی فعل شنیع کے ارتکاب کے لیے یہ گویا کہ قافلوں کے رستوں میں بیٹھ جاتے تھے اور وہاں سے جو ہے اپنے مطلب کی چیزیں نکال کر لے جایا کرتے تھے۔ اب یہ دونوں چیزیں خاص طور پر اس قوم کے اندر جو یہ فعل شنیع موجود تھا اس مناسبت سے زیادہ مناسب حال وہ بات ہے، وہ تقطعون السبیل، رستوں میں تم بیٹھ جاتے ہو، رستوں کو کاٹتے ہو اور گھات میں بیٹھ جاتے ہو اور وہاں سے جو ہے اپنے لیے جو بھی تمہارا معاملہ ہے اس کے لیے تم تلاش کرتے ہو، وتاتون فی نادیکم المنکر، اور پھر یہ کہ تم اپنے اس فعل شنیع کا ارتکاب کرتے ہو اپنی بھری مجلسوں کے اندر۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ایک معاملہ ہوتا ہے انسان کا کسی گناہ کا ارتکاب کر لینا اور پھر اس کے اندر شدید ترین خواہش ہوتی ہے کہ اس کے اوپر پردہ ڈال دیا جائے، اس کو چھپا لیا جائے، اور بعد جو ہے یہ گویا کہ جو حضور کی وہ حدیث مجھے یاد آ رہی ہے جس میں بہت ہی خوبصورت حضور نے تعریف بیان کی ہے گناہ کی، یہ الفاظ تو ہمیں یاد کر لینے چاہیے، ہمارے لیے کسوٹی ہے، اور گویا کہ کسی عمل کے بارے میں انسان کے ذہن کے اندر اگر یہ کہیں کوشچن مارک پیدا ہو جائے کہ یہ آیا خلاف شریعت تو نہیں ہے، اللہ کو پسند ہے یا نہیں ہے، تو اس کرائیٹیریا اس کسوٹی کے اوپر پورا اترے گا۔ الاسم ما حاك فی صدرک وکرہت ان یطلع علیہ، ہر وہ عمل برائی ہے، گناہ ہے کہ جو تمہارے دل کے اندر ایک بے چینی پیدا کر دے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے فطرت کی کلین سلیٹ دے کر بھیجا، اور اس کے اندر جہاں کوئی ارتعاش پیدا ہو جائے گا، جہاں اس کے اندر ہلچل پیدا ہو جائے گی، اس گناہ کے عمل کا ارتکاب کرنے سے اگر اس کے اندر دغدغہ پیدا ہو جائے، اندر ایک ہچکچاہٹ پیدا ہو جائے، وہ کرے تا یطلع علیہ،
اور وہ شخص جس نے اس عمل کا ارتکاب کیا وہ اس بات کو انتہائی ناپسند کرے کہ لوگوں کے علم میں وہ بات آئے. اب گویا کہ یہ دو چیزیں وہ ہیں کہ جو اگر کسی عمل کے ساتھ یہ دو چیزیں شامل ہو جائیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا کہ الاثم ما حاک فی صدرک، ہر وہ عمل گناہ ہے جو تمہارے سینے کے اندر بے چینی اور اضطراب پیدا کرے، وکرہتا یطلع علی، اور تمہیں اس بات پر شدید کراہت ہو، تم اس شخص اس شے کو بڑا ناپسند کرو کہ لوگ اس پر مطلع ہو جائیں. تو ایک ہوتا ہے کسی گناہ کے عمل کا ارتکاب کر لینا اور انسان کے اندر شرمندگی کا احساس اور ندامت کا احساس پیدا ہونا، یہ عین انسانیت ہے. حضرت آدم سے بڑھ کر اور مثال کیا ہوگی، ان سے بھی معصیت ہو گئی تھی اللہ کے حکم کی، انہوں نے نافرمانی کی تھی، لیکن یہ کہ پھر فوراً رجوع کیا، ایسا نہیں ہوا کہ اپنے اس عمل کے اوپر ان کے اندر کہیں اصرار پیدا ہو گیا اور ہر دھرمی اور ضد پیدا ہو گئی، یہ معاملہ نہیں تھا، بلکہ یہ کہ فوری طور پر ان کے اندر وہ احساس ندامت اور خجالت جو ہے وہ اس درجے غالب ہوئے کہ اپنے رب سے وہ کلمات تلقی کیے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، قرآن حکیم میں موجود ہے. تو آدمیت اور شیطنت میں یہی فرق ہے. اور شیطنت کیا ہے کہ کسی عمل کا ارتکاب ہو کر انسان کے اندر ڈھٹائی پیدا ہو جائے، وہ اس کے اوپر جازم ہو جائے، جیسے کہ شیطان کا معاملہ استکبرا، ابا واستکبر، اس نے انکار کیا اللہ کے حکم پر سجدہ کرنے سے اور اس کے اندر استکبار پیدا ہو گیا، اس کے اندر ضد پیدا ہو گئی، اس کے اندر ایک حسد بھی پیدا ہو گیا حضرت آدم علیہ السلام کا کہ یہ تو جو ہے جس کو آپ نے اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر شیطان نے کہا تھا کہ سڑا ہوا جو گارا ہے اس سے اس کی تخلیق ہوئی ہے اور آپ مجھے حکم دے رہے ہیں کہ اس کے سامنے سجدہ کرو، مجھے آپ نے آگ سے پیدا کیا، میں تو اس کا سجدہ نہیں کروں گا، معصیت اس نے بھی کی، لیکن اس کے اندر استکبار پیدا ہوا جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کے اندر وہ ندامت اور خجالت پیدا ہوئی. تو اتاتون فی من نادیکم المنکر، تو اپنے اس عمل کا ارتکاب بھری مجلس میں کرنا اور پھر یہ کہ اس کے اوپر گویا کہ بڑے بڑے جو ہے فنکشنز مرتب کر لینا، یہ تمام چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں کہ جس میں انسان کے اندر گویا کہ غیرت اور حمیت اور شرم و حیا نام کا کوئی مادہ موجود نہ ہو. فما کانا جواب قومی، تو کوئی جواب نہیں تھا ان کی قوم کے سوائے اس کے، الا سوائے اس کے، ان قالوا اتنا بعذاب اللہ، کہ انہوں نے یہ کہا کہ لے آئیے ہمارے اوپر اللہ کا عذاب. یہ ہوتا ہے جیسے آپ کا یہ ڈھٹائی اور بے شرمی کی انتہا کہ نبی اور رسول جو اس قوم میں موجود ہے وہ بار بار متوجہ کر رہا ہے کہ جو عمل تم کر رہے ہو یا جس قسم کی خباثتیں تم لوگوں کے اندر پیدا ہو چکی ہیں، یا صرف قوم لوط ہی کو اپنے سامنے نہ رکھیے بلکہ یہ کہ جن قوموں کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا، جو خباثتیں ان کے اندر پیدا ہو چکی تھی، اگر اس سے باز نہیں آؤ گے تو اللہ کا عذاب نازل ہوگا. اب وہ قوم کی ڈھٹائی کا کیا معاملہ، لے آئیے وہ عذاب ہمارے اوپر. یہاں الفاظ موجود ہیں اتنا بعذاب اللہ ان کنتم من الصادقین، اگر آپ اپنے اس دعوے میں سچے ہیں، آپ جو بار بار ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں، اگر اس میں آپ صادق ہیں سچے ہیں تو ٹھیک ہے، اس عذاب کو فیس کرنے کو تیار ہیں، ہم اس کو ویلکم کریں گے، لے آئیے عذاب اللہ کا. قال رب انصرنی علی القوم المفسدین، اب یہ دیکھیں یہ وہ پوائنٹ آ گیا جب کہ رسول نے بھی ہاتھ اٹھا دیے. حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر قرآن حکیم میں بہت سے مقامات پر ہے، لیکن سورہ قمر میں جو ذکر آیا تھا اس میں یہی آئی بات کہ پروردگار میری مدد فرما، اس لیے کہ اب یہ قوم حد سے تجاوز کر چکے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی مدد آ کر رہتی ہے، اور رسولوں کو پوری طرح اس بات کا جو ہے وہ یقین ہوتا ہے کہ جب وہ معاملہ آ جائے گا کہ قوم جو ہے وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچ جائے گی تو اللہ کا عذاب اور اللہ کی مدد اور تائید آ کر رہے گی. یہاں بھی حضرت لوط علیہ السلام کے الفاظ ہیں، قال رب انصرنی علی القوم المفسدین، تو حضرت لوط علیہ السلام نے دعا کی اپنے رب کے حضور، اے پروردگار اب میری مدد فرما اس قوم، یہ مفسد قوم کے مقابلے میں، میری بار بار کی واعظ و نصیحت اور تبلیغ اور اس کا کوئی اثر ان کے اوپر نہیں ہو رہا، اور پھر یہ کہ آگے جو ہے اگلی آیات جو ہم پڑھیں گے اس میں معلوم ہو جائے گا، بلکہ قرآن میں کسی اور مقام پر بھی موجود ہے کہ سوائے حضرت لوط علیہ السلام کے ایک گھرانے کے اس پوری بستی میں کوئی اور گھرانہ ایسا نہیں تھا جہاں کوئی اہل ایمان میں سے کوئی شخص موجود ہو، گویا کہ کوئی ایمان ہی نہیں لایا. انسان اپنی نفس پرستی کے اندر اگر اتنا بدمست ہو جائے کہ اسے کوئی شے نظر نہ آئے تو اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ نبی اور رسول کی دعوت جو ہے وہ پریکاہ کے برابر اس کے لیے کوئی وقت نہیں رکھتی، اور اپنی دوسری ڈٹائی اور بے شرمی کے اندر وہ لوگ جو ہیں وہ استکبار کے معاملے میں رہتے ہیں. قال رب انصرنی علی القوم المفسدین، حضرت لوط علیہ السلام نے کہا پروردگار اب میری مدد فرما اس مفسد قوم کے مقابلے میں، یہ شریر قوم. ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرى، دیکھیے اب یہاں آگے جو پورا واقعہ آ رہا ہے وہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر جو اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا اس کی تمہید ہے. اللہ نے جن فرشتوں کو بھیجا حضرت لوط کی قوم پر عذاب نازل کرنے کے لیے، اب فرشتوں کی کیا طاقت ہوتی ہے، فرشتوں کے پاس کیا اختیار ہوتا ہے، اللہ کون سا اختیار دے کر ان کو بھیجتا ہے،
اور جس طرح پر پتھروں کی بارش ہوئی ہے اور پھر روایات میں یہ بھی ہے، اب اس روایات میں صحت کا درجہ کیا ہے کہ اس پوری بستی کو ان فرشتوں نے اپنے پروں پر اٹھایا اور بہت بلندی پر لے جا کر اس کو زمین پر پٹخ دیا۔ فرشتوں کے بھی کوئی پر ہوتے ہیں، اولی اجنحت مثنا و ثلاث و رباع، قرآن میں موجود ہے۔ اب یہ تمام چیزیں غیبی حقائق کی، اس میں فرشتے کی کسی شکل کو متعین کر لینا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ملکی شکل میں دیکھا ہے دو بار، جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے۔ ایک تو عند سدرۃ المنتہا، وہ سدرۃ المنتہا کا جو معاملہ تھا جس میں حضرت سفر معراج میں حضور جو ہے اس آخری حد تک پہنچ گئے، تو وہاں انہوں نے دیکھا حضرت جبرائیل کو ان کی اپنی فرشتے کی جو شکل ہوتی ہے، ملک کی شکل، اس شکل میں دیکھا۔ اور دوسرے جب یہ وحی نازل ہوئی تھی حضور پر، اقرأ بسم ربک الذی خلق، اور بعض روایات میں یا ایھا المدثر قم فانذر، تو حضور جب غار حرا سے نیچے اتر رہے تھے تو آپ کو اچانک آواز آئی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ نے جو ہے ادھر ادھر دیکھا کوئی نظر نہیں آیا، پھر دوسری مرتبہ آواز آئی، پھر اچانک آپ کی نظر جو آسمان کی طرف گئی، ظاہر ہے آواز اگر آئی ہے تو آدمی فوری طور پر اپنے قریب میں دیکھے گا، زمین پر دیکھے گا، اچانک آپ کی نظر جو اٹھی اور آسمان کی طرف دیکھا تو حضرت جبرائیل جو ہے اپنے ملکی شکل میں موجود تھے، اور پھر یہ کہ پورا آسمان جو ہے ان سے بھرا ہوا تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے جو اختیارات فرشتوں کو دیے ہیں، ہمارا چھوٹا سا ذہن جو ہے اس کا کوئی ادراک نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو بھیجا جن کو اس قوم لوط کی طرف عذاب کا جو ہے پروانہ دے کر بھیجا تھا، وہ پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے ہیں۔ اس کا وہ پورا واقعہ قرآن میں اور بھی بہت سے مقامات پر ہے، یہاں بھی ہے۔ ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرى، جب آئے ہمارے بھیجے ہوئے رسلنا، اب ہم رسول سے مراد صرف رسول انسان سمجھتے ہیں، لیکن فرشتے بھی تو اللہ کے رسول ہیں نا۔ رسالت کے معنی کیا ہیں؟ پیغام کو ایک جگہ سے دوسرے جگہ تک پہنچا دینا۔ اللہ یصطفی من الملائکت رسلا ومن الناس، سورہ حج کی آخری آیات جو ہے اس میں فرمایا گیا اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی ایک فرشتے کو بطور رسول، کہ اللہ کے پیغام کو اس شخص سے معین تک، اس زمین پر جو نبی یا رسول ہیں علیہم السلام، ان تک اس پیغام کو منتقل کر دینا، یہ فرشتے کا کام ہے، یہ بھی رسول ہے۔ اور پھر اب وہ رسول جو ہیں اللہ کے اس پیغام کو جو انہوں نے تلقی کیا ہے فرشتے سے، اس کو آگے منتقل کرتے ہیں اپنی قوم کی طرف۔ تو گویا کہ ایک رسول ملک ہے، ایک رسول بشر ہے۔ سورہ حج کے اندر ان حقائق کو بڑی خوبصورتی سے واضح کیا گیا، اور ظاہر ہے کہ اس میں پھر اس بات کا بھی، آج کے دور میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو فرشتوں کا انکار کرتے ہیں، اور ہمارے ہاں بعض بڑی دینی شخصیتیں ایسی رہی ہیں جنہوں نے فرشتوں کا انکار کیا۔ اب سر سید احمد خان جو ہے ان کا نام آپ کو معلوم ہے، کس قدر ان کا ایک علمی دبدبہ بھی تھا، اور علی گڑھ کے بانیوں میں سے ہیں، لیکن اس وقت مغرب کی جو سوچ تھی اس کا اس درجے غلبہ تھا کہ وہ بھی گویا کہ اس کے قائل ہو گئے تھے، فرشتے اور جنات جو ہیں یہ الگ سے کوئی مخلوق نہیں ہے، فرشتے تو خدائی فورسز ہیں، اصل میں اللہ تعالیٰ نے جو ایک نظام بنایا ہے اس میں وہ فورسز ہیں کہ جو اس پیغام کو وہاں تک منتقل کرتی ہیں، باقی کوئی شخصی فرشتے کے وہ قائل ہی نہیں تھے۔ زجبریل امی قرآن بے پیغام نبی خواہوں، اب یہ الفاظ جو ہیں ان کے اپنے شعر کے ہیں، وہ قرآن کے جو جبرائیل لے کر آئے وہ قرآن میں نہیں چاہیے، گویا کہ اس قرآن کو تو میں مانتا ہوں لیکن یہ قرآن جبرائیل کا لایا ہوا نہیں ہے، اس لیے کہ جبرائیل کے وجود کو تو وہ تسلیم ہی نہیں کر رہے، بلکہ یہ قرآن اصل میں وہ کلام ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل سے پھوٹا ہے۔ اب یہ وہ ریشنل جو ایک تصور ہے، جب خاص طور پر سائنسی جو بھی اکتشافات تھے ان کا جب غلبہ ہوا ہے تو اس حوالے سے بہت سے لوگوں نے ٹھوکر کھائی، معجزات کا انکار کرنے والے موجود، فرشتوں کا انکار کرنے والے موجود، جنات کا انکار کرنے والے موجود۔ ٹھیک ہے، جنات کا انکار آپ بھی کر دیجئے، آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا، اور جنات کو ماننا یا نہ ماننا جو ہمارے بنیادی ایمانیات میں سے بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص سمجھتا ہے کہ جنات نام کی کوئی شے نہیں ہے بلکہ یہ تو اصل میں کچھ وہم ہوتا ہے، کچھ بھوت اس قسم کی چیزیں ہیں، تو ٹھیک ہے اپنا تصور رکھے، لیکن یہ کہ بہرحال قرآن کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو ان کا شخصی وجود ہے۔ یا معشر الجن والانس، کیسے خطاب کیا جا سکتا ہے جب تک کوئی شخصیت موجود نہ ہو، ایک طبقہ موجود نہ ہو، اے جنات کی جماعت اور انسانوں کی جماعت، لیکن جنات کا انکار کرنے والے بھی موجود۔ تو یہ معاملہ ہے کہ بہرحال اللہ تعالیٰ نے جن کو بھیجا ہے، جن رسولوں کو بھیجا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف، ولما جاءت رسلنا ابراہیم بالبشرى، یہاں وہ فرشتے مراد ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے بھیجے تھے قوم لوط پر عذاب کے لیے، وہ پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے ہیں۔ بالبشرى یہاں الفاظ ہیں ایک خاص خوشخبری لے کر، اس کی تفصیل یہاں بیان نہیں کی گئی، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روایات ہیں کہ جب یہ فرشتے پہنچے تو ان کی عمر جو ہے 90 برس سے بھی زائد تھی،
اب 90 برس کا ایک بوڑھا شخص ہے اور حضرت سارہ ان کے عقد میں تھی، ان سے ابھی کوئی جو ہے وہ اولاد ہوئی نہیں تھی، تو یہ فرشتے اصل میں ایک بیٹے کی خوشخبری لے کر آئے تھے، یہاں تو موجود نہیں لیکن بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. حل عطا کا حدیث ضعیف ابراہیم البکرمین، کیا تم تک خبر پہنچی ہے وہ بات جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو بڑے عزت والے مہمان آئے تھے ان کی خبر، ان کا واقعہ؟ مراد وہی فرشتے ہیں جن کا بھی ذکر ہم نے پڑھا ہے سورہ عنکبوت میں. اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب یہ فرشتے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، وارد ہوئے ان کے گھر پہنچے ہیں، تو انہوں نے سب نے مل کر کہا کہ سلام، آپ پر سلامتی ہو، السلام علیکم ہمارے ہاں جو تحیتی الفاظ ہیں وہی ان کی زبان پر آئے. قال سلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی سلام کا جواب دیا. قوم منکرون، لیکن فوری طور پر ان کا ریئیکشن کیا تھا کہ یہ بڑے اجنبی سے شخص ہیں، منکر، گویا کہ جن کو قبول کرنے کو طبیعت آمادہ نہیں ہے. فراغ الی اہلہ فجاء بعجل سمین، مہمان نوازی جو ہے عربوں کے ہاں بھی بڑی معروف ہے، جس طرح ہمارے پٹھانوں کے ہاں بھی مہمان نوازی، جن کو کبھی تجربہ ہوا ہو تو جس طرح وہ بچھے جاتے ہیں اور جس طرح آپ پر جبر کر کے آپ کو جو بھی آپ کے لیے تیار کیا ہے آپ کو کھلاتے ہیں، یہی معاملہ جو ہے ان فرشتوں کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اس لیے کہ انہیں تو معلوم نہیں تھے، انسانی شکل میں تھے، لہذا وہ پہچان نہیں سکے کہ اللہ کے فرشتے ہیں. فراغ الی اہلہ فجاء بعجل سمین، تو وہ اپنے گھر کی طرف دوڑے، راغب ہوئے، اور پھر وہاں سے ایک بچڑا، چھوٹا بچڑا جو ہے اس کو جو ہے وہ روسٹ کر کے، اس کا کوئی ایک حصہ، ایک ران سمجھ لیجیے، اس کو روسٹ کر کے لے آئے. فقرب الیہ فقال الا تاکلون، اب وہ ایک بڑے تشت کے اندر وہ ران جو ہے بھنی ہوئی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ان مہمانوں کے سامنے رکھی، ان کی تواضع کے لیے، مہمان نوازی، جس طرح کی جیسے کہ میں نے عرض کیا ان کے ہاں موجود تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان میں بہت آگے تھے. اور پھر فوراً سوال کیا، اب وہ جو ہے کھانے سے ہچکچا رہے ہیں، الا تاکلون کا کیوں نہیں کھاتے؟ ظاہر ہے ایک شخص اگر کسی اپنے مہمان کی تواضع کے لیے محنت کی ہے اس نے اور بہت ہی دل لگا کر کچھ کھانے اس نے تیار کیے اور مہمان جو ہے ہاتھ روک کر بیٹھ جائے، تو ظاہر ہے اس کے دل کے اوپر تو شاک گزرے گا نا کہ اس نے اپنا جو کچھ بھی لگایا، روپیہ پیسہ بھی لگا، وقت بھی لگا، محنت بھی لگی، سب کی سب حقارت ہو گئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ کیا کہ لا کر ایک جو ہے پورا ایک بچڑا یا اس کا ایک حصہ جو ہے وہ روسٹ کر کے ان کے سامنے رکھا اور اب وہ کھانے سے انکاری ہیں. الا تاکلون، کیوں نہیں کھا رہے؟ فاوجس منہم خیفا، اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دل کے اندر ایک خوف محسوس کیا، اس لیے کہ اجنبی ہیں، پہچانتے بھی نہیں، اور دوسری یہ کہ یہ بہرحال ایک روایات ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے کہ جس شخص کا کوئی ارادہ ہو کسی گھر والوں کو نقصان پہنچانے کا وہ اس گھر کا نمک نہیں کھاتا. ہمارے ہاں تو آپ نے اخبارات میں وہ سٹوریز بھی پڑھی ہوں گی نا کہ ڈکیتی کے لیے کچھ لوگ گئے ہیں اور 3 گھنٹے وہ گھر کے اندر رہے ہیں، فرج میں جو، فریج کے اندر جو کچھ بھی تھا وہ بھی ہڑپ کر گئے، سب کھا پی کر وہاں سے رخصت ہو گئے اور وہاں جو مال جو کچھ بھی تھا وہ سمیٹ کر بھی لے گئے. لیکن بہرحال پہلے اخلاقیات یہ ہوتی تھی کہ جس گھر کے اندر کوئی واردات کرنی ہے، گھر والوں کو کوئی نقصان پہنچانا ہے، تو اس کا نمک نہیں کھاتے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دل میں ایک خوف محسوس کیا کہ جو کچھ تواضع کے لیے میں نے ان کے سامنے رکھا ہے اسے کھانے کو اس سے انکاری ہیں، کھا نہیں رہے. فاؤ جیسا منہوں خیفہ، قالوا لا تخف، اس پر ان فرشتوں نے کہا کہ کوئی خوف نہ کرو، گویا کہ انہوں نے اپنے آپ کو ڈسکلوز کر دیا، جیسے کہ آگے ہم نے سورہ عنکبوت میں پڑھا، آیات میں آ بھی جائے گا کہ ہم اصل میں اللہ کے فرشتے ہیں، ہم بھیجے گئے ہیں قوم لوط کی طرف، اس قوم پر اللہ تعالیٰ کی جو ہلاکت اب نازل ہونے والی ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے. وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، اور پھر ان فرشتوں نے انہیں خوشخبری دی جو وہاں آیا نا بِالْبُشْرَى، سورہ عنکبوت میں ابھی ہم نے پڑھا تھا، اس کی تفصیل یہ ہے. فَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، انہوں نے خوشخبری دی انہیں ایک بیٹے کی کہ جو بہت ہی علم والا ہوگا. اب یہاں مراد کون ہے؟ حضرت اسحاق علیہ السلام، ان کی ولادت کی خوشخبری دی جا رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنی عمر جو ہے وہ تقریباً 90 سے تجاوز کر چکی، 100 کے قریب ہے، اور ان کی اہلیہ حضرت سارہ علیہ السلام جو ہیں ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ بھی 80 برس کی ہیں اور ساری عمر ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی. ظاہر ہے کہ اس بڑھاپے کے اندر کیسے ممکن ہے کہ ان کے ہاں کوئی اولاد ہو سکتی. فَأَقْبَلَتْ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ، تو ان کی اہلیہ حضرت سارہ جو کہیں پردے میں پیچھے کھڑی تھی یا انہوں نے یہ گفتگو سنی ہے اور فرشتوں کی زبانی جب ان کے کان میں یہ الفاظ پڑے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشخبری دے رہا ہے ایک بیٹے کی، اور ظاہر ہے کہ ان کے عقد کے اندر اس وقت حضرت سارہ موجود تھی، تو حضرت سارہ علیہ السلام جو ہیں وہ ان کے سامنے آئیں. فَأَقْبَلَتْ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ فَسَكَّتْ، بُڑبُڑاتی ہوئی، فَسَكَّتْ وَجْهَا، اور انہوں نے اپنا آپا پیٹ لیا. اب ظاہر ہے کسی بوڑھی عورت کے ساتھ اگر آپ یہ لطیفہ کر کے دیکھیں، اسے آپ خوشخبری دیں کہ جی آپ کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہونے والا ہے، اس کا کیا ریئیکشن ہوگا؟
تو وہی ریئیکشن حضرت سارہ علیہ السلام کا ہوا کہ انہوں نے جب یہ خوشخبری سنی ہے فسکت وجہا تو انہوں نے اپنے چہرے کو پیٹنا شروع کر دیا، اپنا آپا اپنی دہائی دینی شروع کی، وقالت عجوز عقیم اور وہ کہنے لگی کہ میں تو بالکل بڑھیا ہو چکی، پھوس ہو چکی اور ساری عمر میں بانج رہی ہوں۔ قالو کذالک، اب ظاہر ہے کہ یہ کام کس کا ہے؟ رب کا کام ہے، اس کے پاس تمام اختیارات ہیں۔ ان فرشتوں نے کہا نہیں، اسی طرح ہو کر رہے گا، جو اللہ کا فیصلہ ہے وہ ہو کر رہے گا۔ قال ربک ہو انہ ہو الحکیم العلیم، اور پھر یہ کہ یہ بات تمہارا آپ کے رب نے ہمیں کہا ہے، یہ خوشخبری جو دی ہے تو آپ کے رب کی طرف سے دی ہوئی خوشخبری ہے جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام تک پہنچائی ہے، لہذا یہ معاملہ تو ہو کر رہے گا۔ اب پھر انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اب سوال کیا ان سے، جب انہوں نے اپنے آپ کو ڈسکلوز کر دیا، قال فما خطبکم ایہا المرسلون، تو اب ان سے کہا کہ اے اللہ کے بھیجے ہوئے، اے اللہ کے رسولو، اب تمہارا کہاں کا ارادہ ہے، کیا تمہارا پروگرام ہے؟ اب یہ پوری تفصیل ہے کہ جو ہم نے یہاں دیکھ لی سورہ زاریات کے اندر، وہاں صرف ایک الفاظ آئے تھے، وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى، جب ہمارے وہ فرشتے پہنچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس وہ خوشخبری لے کر، قَالُوا إِنَّا مُهْلِكُوا أَهْلِ هَٰذِهِ الْقَرْيَةِ، تو انہوں نے اشارہ کیا وہ جو ایک بستی ہے، ظاہر حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے، اس لیے کہ ان کے علم میں بھی تھا کہ جس بستی کی طرف حضرت لوط علیہ السلام کو بھیجا تھا اس بستی کے اندر کون سا ایک وہ جو عمل شنیع تھا جو ان کے اندر موجود تھا، خبیث ترین عمل۔ انا مہلکو اہل ہذہ القریہ، یہ جو بستی ہے جو آپ یہیں قریب موجود ہے، جیسے کہ میں نے عرض کیا حبرون یا الخلیل کا جو علاقہ تھا جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اس وقت رہائش پذیر تھے، اس سے جنوب مشرق کے اندر کہیں یہ بستی موجود تھی، شمال مشرق میں۔ انا اہلھا کانوا ظالمین، اس لیے کہ وہاں کے رہنے والے انتہائی ظالم لوگ ہیں۔ ظاہر ہے کہ ظلم صرف کسی کے اوپر کوئی تشدد کرنے کو ظلم نہیں کرتے، کسی کا مال ہڑپ کر جانے کو ظلم نہیں کہتے، بلکہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کا جو ایک صراط مستقیم ہے، راہ عدل ہے، اس سے اگر آپ انحراف کرتے ہیں یہ بھی ظلم ہے۔ عقیدے کے اعتبار سے اگر انسان نے اپنے ذہن کے اندر کوئی شرک کی نجاست پیدا کر لی، یہ سب سے بڑا ظلم۔ ان الشرک لظلم عظیم، اب شرک کرتے ہوئے انسان کسی دوسرے انسان پر تو کوئی ظلم نہیں کر رہا، کوئی زیادتی نہیں کر رہا، اس کا کوئی مال غصب نہیں کیا، عقیدے کی بات ہے نا، لیکن قرآن حکیم اسے سب سے بڑا ظلم قرار دیتا ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو لہذا ان فرشتوں نے بھی کہا ان اہلھا کانوا ظالمین، اس لیے کہ اس بستی کے رہنے والے جو ہیں یہ تو بہت ظالم لوگ ہیں، حد سے گزرے ہوئے ہیں، اپنی جسے آپ کہیے بغاوت اور سرکشی میں آخری حد تک پہنچ گئے، اپنی بے حیائی کے اندر اور بے غیرتی کے اندر یہ معاملہ کہ جو فعل یہ کر رہے ہیں، اس سے پہلے اس کا اپنی بھری مجلسوں میں کبھی کسی نے ارتکاب نہیں کیا تھا۔ قال ان فیہا لوطن، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اس بستی میں تو لوط بھی موجود ہیں، گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک معصومیت ہے نا، وہ شاید یہ سمجھتے تھے کہ فرشتوں کے علم میں نہیں ہے کہ وہاں لوط موجود ہیں، جب انہوں نے کہا کہ اس بستی کے رہنے والوں کو ہم تباہ کرنے ہیں تو فوری ریفلیکس ریئیکشن جو ہوتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی ہوا، انہوں نے کہا اس کے اندر تو لوط ہیں، میرے بھتیجے ہیں جن کو میں نے بھیجا ہے وہاں کام کے لیے، گویا کہ وہ فرشتے شاید ان کے وجود سے یا ان کی وہاں موجودگی سے غافل تھے، ظاہر ایسی بات نہیں تھی۔ قالوا نحن اعلم بمن فيها، تو اس پر فرشتوں نے کہا کہ ہمیں خوب معلوم ہے کہ اس میں کون ہے، ظاہر ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کے گھرانے کے چند لوگ کے جو ان پر ایمان لے آئے تھے، اور پھر یہ کہ ان کی اپنی ایک اہلیہ جن کا ذکر آگے بڑی وضاحت کے ساتھ آ جائے گا کہ وہ تھی ہی اپنی قوم کے لوگوں کے میں سے، اور انہوں اس اعتبار سے جو ہے یہ معاملہ بڑا خیانت کا کیا تھا کہ اس کی ہمدردیاں جو ہے اس بیوی کی اپنی قوم کے لوگوں کے ساتھ تھیں، انہیں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی تھا، اور بلکہ اس سے آگے بڑھ کر وہ خبر دے دیا کرتی تھی۔ خاص طور پر یہ جو فرشتے آئے تھے تو بہت خوبصورت لڑکوں کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے بھیجا، تمام تفاصیل کے اندر موجود ہے، اور اس پر یہ خبر جو ہے قوم کے لوگوں تک ان کی اس بیوی نے پہنچائی تھی کہ ہمارے گھر میں جو ہے وہ تین جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ بچے موجود ہیں، لہذا ان کے اندر جو وہ بدماشی موجود ہے تو اس کے لیے گویا کہ ان کی دعوت کا سامان ہے، یہ روایات بھی موجود ہے، لہذا ان کی اس بیوی کا جو ہے وہ انجام بھی اسی قوم کے ساتھ ہوا، اور اسی بستی میں جس طرح ہلاک کیا گیا اور بلندی پر لے جا کر پٹخا گیا اور پھر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی ہے اور تیز ہوا چلی ہے، یہ تمام قوم جو پوری قوم جس طرح ہلاک کی گئی تھی، یہی معاملہ ان کی اس اہلیہ کے ساتھ بھی ہوا۔ قالوا نحن اعلم بمن فيها، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں خوب معلوم ہے اس میں کون ہے، لننجینہ واہلہ الا امرأتہ، ہم ان کو بھی بچا لیں گے اور ان کے گھر والوں کو بھی، اہل سے مراد صرف گھر والے نہیں ہوتے بلکہ جو ان پر ایمان لے آئے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سورہ زاریات میں یہ بھی ہے کہ سوائے وہ اس ایک گھرانے کے، غیر بیت، صرف اس ایک گھرانے کے جو حضرت لوط علیہ السلام کے گھرانے میں چند لوگ ایمان لائے تھے، کوئی اور ان پر ایمان نہیں لایا تھا،
لَنُنَجِّيَنَّهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ، ہم اس کو بھی بچا لیں گے اور پھر یہ کہ ان کے اہل کو بھی جو ان پر ایمان لائے، ان کے گھر والے جو ظاہر ہے کہ مومنین میں سے تھے، اِلَّا امْرَأَتَهُ سوائے ان کی ایک بیوی کے، ممکن ہے ان کی کئی بیویاں ہوں، یہ تعدد ازدواج جو ہے اس کا جو قانون وہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن میں نازل ہوا نہ کہ چار سے زائد کی اجازت نہیں ہے، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ ان کے جو ہے وہ بیویوں کی تعداد 70-80 کے قریب تھی اور اس میں کوئی قباحت نہیں تھی، تو اسی طرح ان کی حضرت لوط علیہ السلام کی بھی کئی بیویاں ہوں گی جن میں سے ایک کا یہ انجام ہوا، اِلَّا امْرَأَتَهُ سوائے ان کی ایک بیوی کے، ان کی ایک عورت کے، کانت من الغابرین، اس لیے کہ وہ بھی پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہی ہوگی۔ یہ اللہ کی سنت رہی ہے کہ جب بھی کسی قوم کے اوپر وہ عذاب آتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے یا وحی کے ذریعے اس رسول کو اطلاع دے دیتا ہے کہ رات کے پچھلے پہر جو یہاں سے اس بستی کو چھوڑ کر نکل جاؤ اور اپنے ساتھ اہل ایمان کو بھی لے لو، اور وہ بستی گویا کہ جب اہل ایمان سے خالی ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر عذاب نازل ہوتا تھا۔ کانت من الغابرین، وہ رہ جائے گی پیچھے رہنے والوں میں سے۔ ولما ان جاءت رسلنا لوطا سیء بهم وضاق بهم ذرعا، اور جب وہ ہمارے فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے، ظاہر ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا روایات میں ہے اور تمام تفاصیل میں ہے، بہت ہی خوبصورت لڑکوں کی، اللہ تعالیٰ جب آزماتا ہے تو آزمائش میں بھی آخری حد تک جاتا ہے، گویا کہ ان کے اندر جو فعل شنیع موجود تھا اس کی تکمیل کے حوالے سے جو کچھ بھی ہو سکتا تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو پوری طرح گویا کہ اہتمام کر کے ان فرشتوں کو خوبصورت لڑکوں کی شکل میں بھیجا۔ ولما ان جاءت رسلنا لوطا، جب ہمارے وہ فرشتے پہنچے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس، سیء بهم وضاق بهم ذرعا، تو ان کو دیکھ کر وہ انتہائی غمگین ہو گئے اور ان کا دل اندر سے بھنج گیا، اس لیے کہ اپنی اس بدبخت قوم کی جو ایک اس کے اندر جو ایک جسے آپ کہیے ہلکاوا پن موجود تھا وہ تو ان کے علم میں تھا، اور ظاہر ہے کہ اب ان کو کیسے بچائیں ان لوگوں سے، اب یہ سب سے بڑا ان کو غم تو یہ لگ گیا، مہمان بھی ہیں، پھر یہ کہ ان کا معاملہ جو ہے اس حوالے سے پوری قوم کے لیے بڑے مشتہات بھی بن گئے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے دین کے اندر جو ہدایات ہیں اور جو چیزیں ہیں جس کے معاملے میں انسان کو کچھ جھجھک نہیں ہونی چاہیے، کہ خاص طور پر وہ ایک خاص عمر جو ہوتی ہے بچوں کی، کہ جس میں گویا کہ وہ جن کے اندر یہ مرض موجود ہے، سب سے پہلی بات تو یہ سمجھیے کہ انتہائی پرورشن ہے انسانی فکر کی، کہ اللہ تعالیٰ نے جو ایک جائز رستہ رکھا ہے اسے چھوڑ کر اگر انسان دوسری طرف خبیث کی طرف راغب ہوتا ہے تو اس کی اپنی پرورشن ہے، لہٰذا ایسے بچوں کے لیے بھی بڑے احکامات ہیں کہ ان کو اسی طرح جو ہے حفاظت سے رکھنا چاہیے۔ معاشرہ بھیڑیوں سے بھرا پڑا ہے اور اس کی مثالیں آپ کو اپنے اخبارات کے اندر پڑھ لیجئے اور دیکھ لیجئے، آپ کو پتہ نہیں کتنے 1% بھی نہیں ہوں گی کہ جو اخبارات کی زینت بنتی ہیں اس قسم کی خبریں، باقی تو تمام کی تمام دبا لی جاتی ہیں۔ لہٰذا اس حوالے سے بڑا جو ہے اس کا ایک وہ انسان کو اس کی جو بھی ہے وہ کرنی چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے، پورا اہتمام کرنا چاہیے۔ تو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس جب وہ پہنچے ہیں تو حضرت لوط انتہائی جو ہے غم میں چلے گئے، بہت غمگین ہوئے، اور پھر یہ کہ ان کا دل جو ہے بہت تنگ ہو گیا، بھج گیا کہ اب کیا معاملہ ہوگا ان کے ساتھ، یہ میری قوم کیا سلوک کرے گی ان کے ساتھ۔ وقالوا لا تخف ولا تحزن، اس پر ان فرشتوں نے کہا کہ کسی قسم کا کوئی خوف اپنے نزدیک نہ آنے دو اور نہ کسی غم میں مبتلا ہو، انا منجوک و اہلک الا امرأتک کانت من الغابرین۔ دیکھیں پھر دوبارہ ریپیٹ کیے گئے وہ الفاظ، ہم آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو جو آپ پر ایمان لا چکے ہیں ان کو ہم بچا لیں گے۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہ تو اپنے آپ کو ڈسکلوز انہوں نے کر دیا کہ ہم وہ فرشتے ہیں جو اللہ نے بھیجے اس قوم پر عذاب کے لیے، لیکن یہ کہ آپ ہمارے بارے میں کسی اندیشے میں مبتلا نہ ہو۔ سورہ قمر کے اندر وہ پوری تفصیل جو ہے بہت ہی جو اور کہیں موجود نہیں، جب وہ فرشتے پہنچے ہیں اور پھر یہ کہ وہ پوری قوم کے لوگوں کو جب اطلاع ہو گئی، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا ایک روایت یہ ہے کہ وہ مطلع کرنے والی یا مخبری کرنے والی ان کی یہی بیوی تھی، اب جس طرح ان کے اندر ہلکاوا پن پیدا ہوا اور وہ بک ٹوٹ دوڑے ہیں حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف ان کو حاصل کرنے کے لیے، تو اس موقع پر پھر انہوں نے اپنا داہنا ہاتھ جو ہے وہ اس پوری ان جو مجمع سامنے موجود تھا ان کی طرف لہرایا تو تمام کی آنکھیں جو ہیں وہ ان سے قوت بینائی سلب کر لی گئی۔ اس کا ذکر جو ہے سورہ قمر کے اندر موجود ہے، اور گویا کہ اب انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا، آنکھیں تو موجود ہیں لیکن دیکھنے سے آ رہی۔ اب یہ پہلا وہ عذاب کی ایک شکل تھی، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کا جو عذاب آیا اس کا ذکر قرآن میں مکی صورتوں میں جا بجا موجود ہے، یہاں بھی ذکر موجود ہے۔ انا منجوک و اہلک الا امرأتک کانت من الغابرین، ہم آپ کو بھی اور آپ کے گھر والوں کو بھی جو آپ پر ایمان لائے انہیں بچا لیں گے، سوائے آپ کی ایک بیوی کے، کانت من الغابرین، وہ رہ جائے گی پیچھے رہنے والوں میں سے، وہ ہے ہی گویا کہ اپنی قوم کے ساتھ اس کی ہمدردیاں اور اسی عذاب کا شکار ہوگی۔ انا منزلون علی اہل ہذہ القریۃ رجزا من السماء،
اب ہم نازل کریں گے ان بستی کے رہنے والوں پر، یہاں کے جو رہائش کنندگاہ ہے، یہاں کے جو مکین ہیں، ان پر ایک ایسی آفت اور ایک ایسا عذاب آسمان سے، بما کانوا یفسقون، جس کا اگرچہ یہاں ذکر نہیں ہے لیکن قرآن میں اور بہت سے، فساء مطرا، اور وہ بارش ہوئی کہ جس سے پہلی بارش کبھی کائنات نے دیکھی نہیں تھی، ورنہ بارش کے نام سے فوری طور پر انسان کے ذہن میں کیا آتا ہے، بادل ہیں، بادلوں سے پانی برس رہا ہے، لیکن یہاں آسمان سے پتھروں کی بارش ہو گئی. تو فرمایا گیا فساء مطر المنذرین، تو جن کو خبردار کیا گیا تھا ان پر جو بارش آئی ہے تو بہت ہی بری بارش تھی، اور ایسی بارش پہلے چشمے فلک نے تو کبھی نہیں دیکھی، یہ اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب تھا. تو ہم آسمان سے ایک بہت بڑی آفت ان کے اوپر نازل کرنے والے ہیں، بما کانوا یفسقون، ان کے اس فسق کی وجہ سے. فسق اصل میں کہتے ہیں کسی شے سے نکل بھاگنا، اللہ کے حکم سے کوئی شخص فرتابی کر رہا ہے، شیطان کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اس کا جو ہے نقش پا کی اس کی جو ہے وہ اس کی پیروی کر رہا ہے، تو یہ فسق ہے. اسی وجہ سے فاسق اسے کہا جاتا ہے جو گناہگار ہے، وہ اللہ کے احکامات سے اپنے آپ کو نکالنے والا. تو آسمان سے ہم وہ آفت ان پر نازل کریں گے ان کے اس نافرمانی کی وجہ سے. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً، اور پھر ہم نے ان کی ایک نشانی جو ہے ان کے لیے ایک واضح رکھ دی. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ شام کے جب ان کی تجارتی قافلے جب سفر کرتے تھے تو رستے میں گزرتے تھے ڈیڈ سی کے قریب سے، اور یہی وہ علاقہ ہے ڈیڈ سی کا، وہ علاقہ جو اس کے جنوب میں ہے، جیسا کہ میں نے ابتدا میں بھی کہا تھا. اب سائنسی اکتشافات جو ہے وہ اس حد تک پہنچ چکی ہیں کہ اس کا جنوبی حصہ جو ہے اس میں کسی ایسی بستی کے، جو کوئی بہت پرانے زمانے میں کوئی بستی تھی، اس کی تہ میں اس کے باقیات موجود نظر آ رہے ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ یہاں کوئی بستی آباد تھی، جیسا کہ وہ 12 روایات بھی ہیں، متفقات پٹکی ہوئی بستیاں، اور وہ بائبل کی روایت یہ ہے کہ ان فرشتوں نے ان بستیوں کو اپنے پروں پر اٹھایا اور بہت بلندی پر لے جا کر ان کو پٹخ دیا. اور جو ایک مومنٹم ہوتا ہے پوری بستی کو اوپر لے جا کر پٹخ دینے کا، کیا مومنٹم ہوگا؟ اس مومنٹم کی وجہ سے وہ زمین میں بہت گہری دھس گئی، اور اس کی وجہ سے پھر جو ہے وہ زمین کا وہ پانی بھی نکلا ہے، اور وہاں اب اس وقت جو ہے ڈیڈ سی موجود ہے، اور اسی کا جنوبی گوشہ وہ ہے کہ جہاں یہ بستیاں آباد تھیں. اب زمین پر وہ کچھ موجود نہیں ہے، لیکن زیر آب ان بستیوں کے جو ہے ریمیننٹس یا ان کے جو ہے نشان یا سوراخ اب بھی موجود ہیں. تو قرآن کہتا ہے کہ ایک نشانی ہم نے کھلی ان کے لیے چھوڑ دی ہے، گویا کہ ان کے تجارتی قافلے جو جا رہے ہیں شام کی طرف، رستے میں یہ صدوم اور آمورا، اور اس سے پہلے جو ہے وہ بحر المدائن صالح بھی اسی رستے میں آ رہا ہے. قوم سمود حضرت صالح جن کی طرف بھیجے گئے تھے، انہوں نے جو اپنے لیے پہاڑوں میں تراش تراش کے بڑے بڑے عالی شان محلات انہوں نے تعمیر کیے تھے، بڑے بڑے پلرز آپ کو نظر آ جائیں گے، وہ آج بھی موجود ہیں لوگوں کو نشان عبرت کے لیے. تو وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً، اور ہم نے ان بستیوں کا نشان جو ہے ان کے لیے چھوڑ دیا ہے، لقوم یعقلون، ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اب بہت ہی تیزی کے ساتھ حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر یہاں نسبتاً تفصیل سے آیا، لیکن یہ کہ آگے پھر حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر ہے. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور ہم نے مدین والوں کی طرف بھیجا ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو. اب یہ مدین کی بستی، ایک مدائن صالح ہیں جو حضرت صالح علیہ السلام جس قوم کی طرف بھیجے گئے تھے، مدین کی بستی الگ ہے، اور ان کے بارے میں بھی مختلف روایات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ حضرت شعیب بھی بنی اسرائیل ہی کے سلسلے کے ایک نبی تھے یا ایک رسول تھے، اس لیے کہ نبی اور رسول کے اندر یہ فرق ہے کہ رسول جس قوم کی طرف بھیجا گیا، اس قوم نے اگر رسول کی دعوت کو رد کر دیا تو لازماً عذاب خداوندی کا شکار ہوگی، اور وہ عذاب کی خبروں سے قرآن حکیم کی مکی صورتیں بھری پڑی ہیں. لیکن نبی کا یہ معاملہ نہیں ہوتا، نبی ایک نمائندہ تو ہوتا ہے، لیکن نبیوں کا معاملہ تو قرآن میں بھی ہے. بنی اسرائیل میں کتنے ہی نبیوں کو اللہ کے رستے میں شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا. تو حضرت شعیب، ایک رائے تو یہ ہے کہ بنی اسرائیل ہی کا جو سلسلہ ہے انہی کے ایک رسول تھے، لیکن دوسری رائے یہ بھی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دو بیویاں، جن سے آپ لوگ بھی واقف ہیں، جس کے بھی دین کے ساتھ یا دینی جو بھی ہم حقائق جو بھی ہیں ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ تعلق ہے، ایک بیوی حضرت سارے جن کی سارا جن کا ذکر یہاں آیا، جن کی خوشخبری دی تھی ان فرشتوں نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی ولادت کی، دوسری ان کی اہلیہ تھی حضرت ہاجرہ کہ جن کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے. اب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد تقریباً 2500 برس کا عرصہ وہ گزرا ہے جس میں کوئی نبی اور رسول نہیں، نسل چل رہی ہے، لیکن یہ کہ لوگ آ جا کر آباد ہو گئے، پھر مکہ اور ارد گرد کے جو علاقے ہیں یہاں وہ لوگ موجود تھے جو اپنے آپ کو گویا کہ دین ابراہیمی پر سمجھتے تھے، اور پھر اسی کے آخر میں جو ہے پھر آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ بنی اسماعیل میں حضرت اسماعیل سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک درمیان میں کوئی
لیکن یہ کہ تیسری ایک اور اہلیہ بھی ان کی تھی جن کا نام قطورہ تھا، تو ان سے جو نسل چلی ہے بنو قطورہ جنہیں کہتے ہیں، یہ بنی قطورہ، تو اس نسل کے اندر یہ حضرت شعیب علیہ السلام تھے، اور ان کے ایک بیٹے تھے حضرت انہی کی اہلیہ کے، کہ جن سے آگے ان کی نسل میں جن کے نام جو ہے مدیوان آتا ہے یا مدیون آتا ہے، اسی سے قبیلہ بنا، اور ان کی طرف پھر انہی کی نسل میں حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ فقال یا قوم اعبدوا اللہ وارجوا اليوم الآخر، اور انہوں نے کہا حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہ اللہ کی عبادت اور بندگی کرو، اور دیکھو آخرت کا یقین رکھو، پختہ امید رکھو آخرت کی۔ امید ہم تو اس چیز کو کہتے ہیں کہ جس کے ہونے یا نہ ہونے کی انسان کو امید رہے، لیکن یہاں کیا ترجمہ، وہ یقین رکھو آخرت پر، مرنے کے بعد کی زندگی اگرچہ ہمارے حواس ہمسا سے باہر ہے، ہم جب مردے کو دفنا کر واپس آتے ہیں تو ہمیں کچھ معلوم نہیں ہوتا کہ اس مردے کے ساتھ کیا بیت رہا ہے، اگرچہ بہت سی روایات ایسی ہیں کہ جتنی دیر میں اونٹ جو ہے وہ ذبح ہوتا ہے، ذبح ہونے کے بعد اس کا جو ہے وہ گوشت جو ہے تقسیم ہو جاتا ہے، اس وقت تک وہاں قبر پر کھڑے رہا کرو، اللہ کا ذکر اذکار کرتے رہا کرو، اس مردے کو جس کو تم نے دفنایا ہے اس کے لیے دعا کرتے رہا کرو، اس لیے کہ یہ وقت بڑا سختی کا ہوتا ہے۔ اب یہ چیزیں بھی بہرحال وہ جسے آپ کہیے کہ علوم غیبیہ میں سے، کسی نے آج تک آ کر بتایا تو نہیں، ہم تو اپنے پیارے کو اپنے بزرگ کو جو بھی ہمارا فوت ہوا ہے شخص کو لے جا کر جو ہے زمین کی امانت، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتاً اخرى، یہ زمین کی امانت ہے، زمین کے اندر جو ہے ہم دوبارہ اس کی امانت کو لوٹا دیتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں ہمارے اس حواس خمسہ کی گرفت سے باہر ہیں۔ اسی طرح آخرت میں جنت اور جہنم کا ذکر ہے، اور یہ تمام جو آخرت کی شام جو ہے یوم قیامت کا ذکر ہے، پھر سورہ سوا نزے پر ہوگا، یہ تمام وہ چیزیں جو ہمیں قرآن و احادیث سے ملتی ہیں، لیکن دل کا ان کے اوپر ٹھک جانا، یقین کے درجے میں انسان کا یہ علم جو ہے علم یقین کی حد تک پہنچ جائے، ورجو یوم الآخر، اور توقع رکھو لازماً وہ آخرت کا دن ہو کر رہے گا، جزا و سزا جو ہے لازماً ہو کر رہے گی، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور دیکھو اس زمین میں جو ہے فساد پھیلاتے ہوئے نہ پھٹو، ظاہر ہے کہ فساد، ہر گناہ فساد ہے، جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ ہر نیکی کا عمل جو ہے وہ شمع توحید ہی کی ایک کرن ہے، کسی شخص کے اندر اگر توحید ہے، اللہ پر ایمان ہے، اپنے نیک عمل کا وہ ریوارڈ صرف اللہ سے چاہتا ہے، تو ہر نیک عمل گویا کہ اسی شمع سے پھوٹ رہا ہے، اسی کی ایک کرن ہے، اور ہر بد عمل یا ہر گناہ جو ہے وہ اصل میں شرک تک آپ کو پہنچا دے گا۔ اور بات سمجھ میں بھی آتی ہے، شرک ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کر دینا، آپ نے اپنی نفسانی خواہش جو آپ کو گناہ کی طرف ترغیب دے رہی ہے اس پر عمل کیا، تو گویا کہ آپ نے اپنے نفس کو اللہ کا شریک قرار دے دیا۔ افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، حضور سے مخاطب ہو کر فرمایا گیا کہ آپ نے غور کیا اس شخص کی حالت پر جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا معبود بنا لیا، خواہ زبان سے کتنا ہی کہتا پھرے کہ اللہ میرا معبود ہے، لا الہ الا اللہ، ہزار دانوں کی تسبیح کر لے، لیکن یہ کہ اگر وہ اپنے نفس کے ہاتھ سامنے جو ہے ہاتھ جوڑے کھڑا ہے تو معبود اللہ نہیں ہے، اس کا معبود اس کا اپنا نفس ہے۔ تو ورجو یوم الآخر، تو آخرت کے بارے میں انسان کا وہ یقین حاصل ہو جانا، یہی وجہ قرآن حکیم میں اس بات کو خاص طور پر نوٹ کیجئے، وہ بالآخرتہم یوقنون، سورہ بقرہ کے بالکل آغاز میں کہا گیا نا کہ آخرت پر تو ایمان ان کا یقین والے درجے، یوقنون یقین سے نکلا، کہ آخرت پر تو جب تک انسان کا وہ یقین والا ایمان نہیں ہوگا، اس کی سیرت و کردار میں، اس کے عمل میں، اس کو قول و فعل جو ہے اس کے اندر کوئی تضاد اگر ہے تو اس کے اندر اصلاح ہو ہی نہیں سکتی جب تک آخرت پر انسان کا وہ یقین حاصل نہ ہو۔ تو ایمان کے مقابلے میں یقین، گویا کہ ایمان جب دل میں گہرا اتر جائے اور یقین کے درجے کو پہنچ جائے، جس طرح علم الیقین کی اصطلاح بھی قرآن استعمال کرتا ہے نا کہ علم جو ہے وہ یقین کی حد تک پہنچ جائے، وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ انہیں وہ علم جو ہے وہ یقین والا علم حاصل ہو جائے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ تو قرآن تو مختلف اسالیب کے اندر اس بات کو واضح کرتا ہے کہ آخرت پر یقین جو ہے، اب آخرت پر ایمان جو ہے وہ یقین کے درجے والا ہونا چاہیے۔ ورجو الیوم الآخرہ ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور اس زمین میں جو ہے وہ فساد برپا نہ کرو، فکذبوہ فاخذتہم الرجفہ، انہوں نے حضرت شعیب کی دعوت کو رد کر دیا، پاؤں تلے روند دیا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ انہیں رجفہ نے آ پکڑا۔ رجفہ اصل میں اس بڑے زلزلے کو کہتے ہیں جس کے ساتھ گڑگڑاہٹ بھی ہو۔ ابھی پچھلے دنوں جو زلزلہ آیا تھا اس کے بارے میں، اگرچہ مجھے تو محسوس نہیں ہوا، لیکن یہ کہ بہرحال میں اس وقت کسی ایسے کام میں شاید مشغول تھا کہ زلزلے کا بھی احساس نہیں ہوا، لیکن جن لوگوں نے بھی اس کو محسوس کیا تھا تو انہوں نے کہا اس دفعہ زلزلے کے ساتھ گڑگڑاہٹ بھی تھی،
گویا کہ زمین کی جو پرتیں ورتیں جو ہماری سائنس کہتی ہے ایک پرت دوسرے پہ کھسک گئی یا پہلی دوسرے پہ آ گئی دوسری تیسرے پہ چلی گئی اس کی وجہ سے جو وائبریشن ہوتی ہے اس سے زلزلہ کہتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ اگر گڑ گڑاہٹ بھی ہو اور کوئی اس کے اندر زلزلے کی جو ہے ایک چنگھاڑ بھی ہو تو وہ رچھوا کہلاتی ہے۔ تو انہیں اس زلزلے نے آ پکڑا کہ جس کے ساتھ شدید جو ہے وہ گڑ گڑاہٹ بھی تھی۔ فاصبحوا فی دارہم جاثمین، اور وہ تمام لوگ جو اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ اس وقت وہ اسکائی اسکریپرز جو ہیں وہ کہیں موجود نہیں تھے، لیکن جو بھی ان کے گھروں دے ہوتے تھے تو زلزلہ جو ہے وہ تو کسی کو نہیں چھوڑتا، جس طرح آزاد کشمیر کے رہنے والے بتاتے ہیں 2005 کا جو زلزلہ آیا تھا کہ ان کی نگاہوں کے سامنے جو لوگ بچ گئے جب وہ زلزلہ آیا، تو فرض کیجئے کوئی اپنے کھیت میں کام کر رہا ہے، اس کا اپنا یہ قولی بیان ہے جو وہ کہتا ہے، جو اس نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، عینی گواہ ہے اس بات کا کہ ہماری نگاہوں کے سامنے جو اس گھاٹی کے تھوڑے فاصلے کے اوپر ایک گاؤں تھا، گاؤں موجود تھا، وہاں کھیت بھی تھے، وہاں جہاں جانور بھی بندے ہوئے تھے، لوگوں کے گھر بھی تھے، لیکن زلزلے کے بعد دیکھا تو اس گاؤں کا وجود ہی نہیں ہے، وہ کہاں چلا گیا، اوپر سے کوئی وہ لینڈ سلائڈز آئی ہیں یا زمین کے اندر دھس گیا، معلوم ہوا کہ وہاں بالکل چٹیل جو ہے جس طرح کوئی یہاں کبھی کوئی رہنے والے، جیسا کہ قرآن بھی کہتا ہے لا یرا الا مساکنہم، اب ان کے کھنڈرات باقی ہیں، وہاں رہنے والے کوئی نظر نہیں آ رہے۔ تو فاصبحوا فی دارہم جاثمین، اور وہ پھر اپنے گھروں میں ہو گئے بالکل اوندھے منہ پڑے ہوئے۔ اللہ کا جب عذاب آتا ہے، ظاہر ہے جیسے کہ قرآن بھی کہتا ہے کہ تم ہمیں عاجز نہیں کر سکتے، جب ہماری پکڑ آتی ہے تو یہ نہ سمجھو کہ ہماری اس پکڑ سے، ہمارے اس عذاب سے اپنے آپ کو بچا سکو گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم کو سمجھنے کی، اس پر غور و فکر کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔